अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। मैं ठीक ठाक और उम्मीद करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। रमज़ान मुबारक मेरी तरफ से मेरे सब देखने वालों को। अल्लाह ताला आप सब को रमज़ान मुबारक की रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए। और जो जो भी मेरे देखने वाले हैं उन सबको मेरा सलाम जी। तो इस वक्त सहरी का टाइम है, अपनी रूटीन पे आ चुके हैं। ये आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि हम लोग पराठे बना रहे हैं एज़ यूजुअल, क्योंकि रोटी जो है ना वो बिल्कुल नहीं खाई जाती जब तक बटर वाली रोटी ना हो, लाइक के पराठे ना हो। हमारी रूटीन ये है कि हम पराठे बनाते हैं। तो इस वक्त मैं बना रही हूँ अम्मी के साथ पराठे। वो तवे पे डालती हैं और मैं इसको ऐसे पका के फिर साथ साथ में सालन डाल के गर्म करके, तो जिस चीज़ की रोटी उतर रही है उसको मैं साथ साथ देती जा रही हूँ। साथ में चाय बना के साथ में सालन गर्म करके दे रही हूँ। ये देखें बच्चों ने थोड़ा थोड़ा सालन लेना है। इस वक्त मेरे दोनों बच्चे माशाल्लाह से नीचे आ चुके हैं, उनको जगा के आई हूँ और साथ में टीवी लगाया है। मैंने कहा रमज़ान का प्रोग्राम भी साथ साथ में इंजॉय करते हैं। और साथ में चाय भी बन रही है, इधर सालन गर्म हो रहा है। और ये देखें जी, अब ये साग वाला पराठा मेरे बेटे का रेडी हो रहा है, साथ साथ में उनको दे रही हूँ। ये देखें दोनों आ चुके हैं और उनको ठंड लगी हुई है, थोड़े से लेज़ी हुए थे। जाहिर सी बात है, बच्चे ज़रा उठने में थोड़ा टाइम लगाते हैं। ये देखें जी साग वाला पराठा। और दूसरे ने प्लान बनवाया था, ये सालन नहीं लेता छोटा वाला, और बड़ा सालन के साथ प्लान पराठा खा रहा है। और साथ में चाय बना के दे रही हूँ डैडी को। बच्चे चाय नहीं पीते, बस वो रोटी खाएंगे और पानी पियेंगे साथ। मैं चाय बना रही हूँ। बस ये हमारी सहरी की रूटीन जो होती है, लास्ट टाइम भी यही थी और इस वक्त भी यही है। हस्बैंड जल्दी काम पे गए थे, उन्होंने 2:45 जाना था, तो उनको पहले बना के दे दी थी। वो रोज़ा जो है ना रख के तो चले गए थे खाना खा के। इस वक्त मैं ऊपर आई हूँ, खाना वगैरह खा के रोज़ा बंद किया है। और ये देखें बाहर, मैंने कहा आप लोगों को बाहर का व्यू तो दिखाना बनता है ना। ये देखें इधर बिल्कुल कुछ नज़र नहीं आ रहा, इतनी ज़्यादा फोग पड़ी हुई है, बहुत ज़्यादा फोग थी। लाइट्स जो ऑन है ना उन घरों की वो नज़र आ रहे हैं, बाकी ऊपर माशाल्लाह से हम बैठ के वज़ू किया है और कुरान पाक पढ़ रहे हैं। फिर नमाज़ पढ़ेंगे और सारे फिर आराम करेंगे, लेट जाएंगे बच्चे भी और मैं भी। इस वक्त मैंने भी अपना कुरान पाक शुरू किया हुआ है, तो पढ़ने लगे कुरान पाक। फिर इंशाल्लाह कुरान पाक पढ़ के हम लोग रेस्ट करेंगे, सो जाएंगे, क्योंकि वीकेंड है और बच्चे भी गा रहे हैं। फिर सारे आराम करेंगे इंशाल्लाह। फिर जब उठूँगी उस वक्त मैं आपके साथ रूटीन शेयर करूँगी। वक्त 10 बजे का टाइम है और मैं उठी हूँ। मैंने बाहर जब देखा तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था ऊपर। वो देखें फोग, कैमरा में इतनी पता नहीं चल रही, लेकिन दूर दूर वो देखें दरख्त भी इतने धुंधले नज़र आ रहे हैं। पता नहीं, वेदर का तो लिखा हुआ था आज जो है ना सनी होगा, लेकिन धोखा दे गया है ये वेदर भी। फॉरकास्ट वाले भी कभी सही वेदर बताते हैं और कभी नहीं। और सबसे पहला काम, मैंने बच्चों के यूनिफॉर्म वगैरह निकाल के अब उनको मैंने मशीन में डाला है। ये वॉश होंगे, तब तक मैं साथ में क्लीनिंग वगैरह कर लूँगी। ये लॉन्ड्री ऑन हो गई है, 1 घंटे की मैंने लोड लगा दी है। साथ में ये वॉश होंगे और साथ में मैं अपने बाकी के काम काज कर लूँगी। ये स्टार्ट हो चुकी है, बस 1 घंटा लगेगा और तब तक मेरे बाकी के काम भी सारे क्लियर हो जाएंगे। और मैंने जो है ना टेबल का पेपर शीट जो है ना देखा है बाहर शॉप्स पे जाके, तो मुझे कुछ समझ नहीं आई। तो मुझे फिर याद आई कि मैं पाकिस्तान से लेके आई थी। मैंने कहा था कि उनकी ड्रॉ में ना मैं खुद लगाऊंगी अपनी मर्ज़ी का काट के शीट। ये तो ये फिर मैंने निकाली है, मैंने कहा ये डाल देती हूँ काट के। और उसके बाद फ़ारिग होके मैं अब बच्चों के पास आ चुकी हूँ। हम बैठ के टीवी देख रहे हैं, बच्चे को प्रोग्राम देख रहे, तो मैंने कहा चलें थोड़ा सा टाइम देते हैं बच्चों को। और अब मैं इधर आई हूँ डाइनिंग रूम में, तो ये टेबल के ऊपर मैंने पेपर चढ़ाया, देखें कैसा लग रहा है टेबल। टेबल की लुक ही चेंज होगी है। मैंने कहा रमज़ान में थोड़ा सा डिफरेंट करते हैं। ये टेबल जो है ना न्यू हमने बहुत जगह देखा है, लेकिन जिस तरह का हम लेना चाह रहे हैं ना वो नहीं मिल रहा। और इधर मेरी लॉन्ड्री भी वॉश हो चुकी है, सारे मैंने कपड़े निकाल के बाहर डाल दिए हैं। ये अब ड्राई होते रहेंगे। और अब ज़ोहर का टाइम है, इंशाल्लाह ज़ोहर की नमाज़ वगैरह पढ़ूँगी, कुरान पाक पढ़ूँगी और फिर जो है ना थोड़ा सा आराम करेंगे। कल संडे है, कल जो है ना ये आयरन होंगे कपड़े सारे। और इस वक्त देखें क्या अच्छा मौसम निकला है। सुबह तो बहुत ज़्यादा धुंध थी, मैंने आपको मौसम दिखाया था, अब काफ़ी बेहतर हो चुका है। और इधर अम्मी कुकिंग कर रही हैं और
میں نے کہا میں جو ہے نا تھوڑا سا شام کے لیے جو پکوڑے وغیرہ کا سامان کاٹنا ہے نا وہ تھوڑا سا میں ریڈی کر کے رکھ دیتی ہوں، باقی کا نا شام میں کروں گی اس وقت۔ جی جناب، اس وقت میں عصر کی نماز پڑھ کے نیچے آ چکی ہوں اور اس وقت 4:45 بجے کا ٹائم ہے اور 5:45 بجے روزہ جو ہے نا ہمارا اوپن ہوگا۔ ابھی 1 گھنٹہ رہتا ہے تو میں نے کہا چلے تیاری شروع کر دیتے ہیں۔ میں پکوڑوں کا سارا سامان جو ہے نا اس کی کٹنگ کروں گی اور پھر امی کو دوں گی، اس میں سارے اسپائسز ڈال کے، تو وہ اس کا بیٹر بنا کے تو پکوڑے فرائی کریں گی اور ساتھ میں تب تک فروٹ چاٹ بناؤں گی، پھر روٹیاں بنائیں گے۔ میں نے کہا میں یہ سامان ان کو کٹ کے نا سارا کٹنگ کر کے اس کی دے دیتی ہوں، پھر وہ خود سے بیٹر بنا لیں گی اور تب تک میں فروٹ کاٹ لوں گی۔ اور ٹائم کا تو بالکل پتہ نہیں چلا، ماشاءاللہ سے آج کا روزہ پتہ ہی نہیں چلا، دن گزر گیا بالکل بھی سموتھلی، اچھا سا روزہ جو ہے نا الحمدللہ سے گزر گیا۔ اب تو کھلنے والا ہے، اب یہ جو 1 گھنٹہ رہ گیا نا اس میں یہ ساری تیاریاں وغیرہ ہماری ہوں گی اور تب تک روزہ افطار کرنے کا ٹائم ہو جائے گا۔ یہ آلو صبح میں نے پیل کر کے نا پانی میں رکھ دیے تھے، پیاز کا بھی جو ہے نا میں نے چھلکا اتار کے نا سارا پانی میں رکھ دیا تھا، تو اب جسٹ اس کو جو ہے نا چاپ کرنا ہے اور پھر مکس کرنا ہے اس کو، یہ بھی بڑا کام ہوتا ہے۔ میں نے کہا ابھی بہت زیادہ ٹائم ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ آج تھوڑا سا ٹائم لیٹ ہو جائے گا، روزہ کھلتے کھلتے ہم لیٹ ہو جائیں گے، کیونکہ پکوڑے بنانے میں کافی زیادہ ٹائم لگتا ہے۔ عصر کی نماز پڑھی ہے اور پھر جو ہے نا تھوڑا سا آرام کیا ہے۔ بوائز جو ہے نا وہ نماز پڑھنے کے لیے گئے ہوئے تھے، سارے جو آدمی ہیں مطلب ہسبینڈ بھی، سسر بھی، بیٹے بھی، وہ مسجد گئے ہوئے عصر کی نماز پڑھنے کے لیے، اور ہم نے جو ہے نا پڑھی ہے اور نیچے آ گئی ہیں ساتھ ہی۔ میں نے کہا چلیے اب کام شروع کرتے ہیں اپنا۔ یہ لیں جی آ گئے نماز پڑھ کے جینٹس بھی، بس تبصرہ ہو رہا ہے کہ کیا بنا رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے۔ اچھا، رمضان کا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ لوگ افطار کا جو ٹائم ہوتا ہے نا تو پتہ نہیں سب کے گھر میں یہ ہوتا ہے یا نہیں، لیکن ہمارے گھر میں یہ ہوتا ہے کہ پہلے ایک بیٹا آیا تھا پوچھنے کے لیے، ماما آج افطاری میں کیا بنے گا، آج کیا بنا رہی ہیں؟ پھر میرے ہسبینڈ پوچھ رہے تھے آج افطاری میں کیا بن رہا ہے۔ ویسے نارملی اتنا کوئی نہیں پوچھتا، لیکن افطار کا تو ہے نا پوچھتے ہیں ضرور کہ کیا بننا ہے، کیا کرنا ہے۔ پھر میں نے ان کو ایکسپلین کیا، میں نے کہا پکوڑے بھی بنیں گے اور ساتھ میں نا رول بنا لوں گی اور فروٹ چاٹ ہوگی، ساتھ میں روٹی بناؤں گی، جس نے کھانی ہوئی ٹھیک ہے، جس نے نہیں کھانی وہ نہ کھائے، مطلب کہ تھوڑی سی روٹیاں بنا لوں گی نا، جس نے بھی تھوڑی کھانی ہوئی وہ کھا لے گا۔ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ پہلے افطار کرتے ہیں، جب روزہ کھلتا ہے اس وقت فروٹ چاٹ کے ساتھ اور پکوڑے ایک دو جو لینے ہوئے بس اس کے ساتھ روزہ کھول کے پھر ہم لوگ جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، مغرب کی نماز پڑھ کے پھر نیچے جاتے ہیں، پھر جو ہے نا آرام سکون سے روٹی جس نے کھانی ہوتی ہے نا وہ روٹی کھا لیتا ہے، پھر کچن کی کلیننگ وغیرہ کر کے۔ آج دیکھتے ہیں کہ کتنا ولاگ بن سکتا ہے، پوری روٹین شیئر ہوگی یا نہیں ہوگی۔ ساتھ ساتھ ہماری باتیں بھی چل رہی تھی اور ساتھ ساتھ کام بھی ہو رہے تھے۔ امی ویٹ کر رہی تھی کہ میں یہ چیزیں ان کو نا ریڈی کر کے دوں تو پھر وہ پکوڑے بنانے سٹارٹ کریں۔ پکوڑوں کا سامان ریڈی کر چکی ہوں اور اب پکوڑے فرائی ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اس وقت میری بس چاٹ کا تھوڑا سا یہ رہ گیا ہے، یہ بھی میں مکسنگ کرتی ہوں اور پھر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ آج بہت زیادہ جو ہے نا لیٹ ہو گئے، مجھے لگتا ہے کافی زیادہ رش پڑ گیا اس وقت۔ ہم نے سمجھا تھا کافی زیادہ ٹائم ہے، لیکن جب کام سٹارٹ کیا تو ٹائم کو پتہ ہی نہیں چلا، کیسے 1 گھنٹہ گزر گیا۔ اب روزہ افطار ہونے میں بھی بس تھوڑی سی دیر ہے اور دیکھتے ہیں آج کیا ہوتا ہے۔ ونٹرز ہیں لیکن فروٹ ماشاءاللہ سے کافی اچھا مل گیا ہے۔ مینگوز تھے، پیر تھی، ایپل تھا اور بنانا میں نے ڈالا ہے، اس میں گریپس ہیں، اسٹرابری ہے، یہ فروٹ تھا اور کافی اچھا فروٹ ہے ماشاءاللہ سے۔ اسٹرابری اتنی نائس ہے، ریڈ ریڈ بالکل پکی ہوئی تھی اسٹرابری بہت۔ تو ادھر پکوڑے بننا شروع ہو گئے ہیں، یہ امی اور ڈیڈی بنا رہے تھے پکوڑے اور میں اپنا ادھر بس مکسنگ کر دی ہے۔ چاٹ بھی میری ریڈی ہو گیا، اب میں ٹیبل پہ ساتھ ساتھ میں چیزیں لگاتی ہوں اور پھر میں روٹیاں فوراً سے بنانا شروع کرتی ہوں۔ وہ پکوڑے ابھی بنا رہے ہیں تو دوسری طرف میں نا اب روٹیاں بنانی شروع کرنے لگی ہوں۔ بس 15 منٹ رہ گئے ہیں اور ہمارا جو ہے نا یہاں تک پہنچا ہے۔ بس اب میں سامان بھی ساتھ میں لگاتی ہوں ٹیبل پہ۔ بچے جو ہے نا اب واپس آئے ہیں مسجد سے، میں نے کہا آپ ہیلپ کرو ساتھ میں، دیکھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں۔ بس یہ پکوڑے نکال رہے ہیں، تھوڑے سے رہ گئے ہیں، یہ دیکھیں اتنا سامان رہ گیا اور اب ٹائم بہت زیادہ کم ہے۔ میں نے انہیں کہا کہ اب مجھے روٹیاں بنانے دیں، آپ دوسری سائڈ پہ ہو جائیں، تو اب میں روٹی ساتھ میں بنا رہی ہوں۔
یہ ٹیبل پہ ساتھ جو چیزیں ریڈی ہو گئی ہیں یہ دسترخوان پہ میں نے لگا دی ہیں. چٹنی ہے اور یہ مٹھائی ہے، کھجور ہے، اور کھجور میں نے بادام ڈالے تھے. میرے ہسبینڈ کو بادام پسند ہے کہ اس میں فلنگ جو ہے نا بادام کی ہوئی ہو. یہ چیزیں میں نے رکھ دی. ابھی رولز بنانے ہیں. جی جناب، یہ تھی میری روٹین. اب اس وقت میں روزہ کھول کے نماز مغرب کی پڑھ کے اب اوپر لے کے آئی ہوں اپنی چائے. ریلیکس کروں گی، ساتھ میں مٹھائی کے ساتھ چائے انجوائے کروں گی، اور پھر عشاء کی نماز پڑھوں گی. یہ تھا میرا آج کا ولاگ. اگر پسند آئے تو آپ نے میری ویڈیو کو لائک کرنا ہے، میرے چینل کو شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.